الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه وأهل بيته وأزواجه وذريته أجمعين. قال الله تعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. اللهم زينا بزينة القرآن اللهم زينا بزينة الإسلام اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل جزء من القرآن جزاء برحمتك يا ارحم الراحمين. محترم المقام واجب الاحترام قابل قدر دوستو بزرگو السلام علیکم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خيرا جزا واحسن الجزاء سری حمد سری ثنا سری تعریف شوبن در درباری حضرت اللہ جل شانہ جل جلالہ یمسن تعریف در قرآن مجید لم یلد ولم یولد ولم یکل لہ کفوا احد ام پتیسن بے شمار درود و سلامن ہز ڈیل آقا انعام دار احمد مجتبی محمد مصطفی رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پیٹھ ولیو تو ایت اس پر رل مل اخ درود یات نیت اس پیٹھ کے پروردگار عالمین کرن آز سانن گنہن مغفرت بے کرن اس راہ ہدایت عطا ابا واز بلند مسجد اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل واصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه بشمار رحمت تمام انبیاء اعظام اولیاء اعظام انسان بالخصوص سردار اولیاء غوث اعظم الشيخ سيد عبد القادر جیلانی رحمت الله تعالی علیہ تم پت کرن پروردگار عالمین اشت بڑس رحمت اس امیدوار تسین خانتی کرن آباد چونکہ اسری شاز نکاح محفل منز یت شامل حال تو یت محفل منزن آمتن یت بابرکت تو عظیم محفل منزن چیز تشریف فرما تو حدیث مبارک چو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماو اللہ و رب العزت چو یت محفل تریلت رحمت چو نظر سید وچان تو سین حال چو سری پروردگار عالمین اس معلوم رب الكريمہ سانن حالن بٹھ کر رحم سینس عیال اس پیٹھ کر رحم یادگار اس پیٹھ کر رحم امندن ونی خاندان ان پیٹھ کر زی رحم قرآن مجیدن کو رسے چین ونی رہبری ترہنمائی ہمیش چونکہ مکر سورہ فرقان اچ اک آیات مبارک تلاوت امک ترجم ون بتوہی اللہ تعالی چھ فرماوان وہو اللذی خلق من الماء بشرا سوئی چھ پروردگار عالمین یم توی اک آب فیر سیتن اک حسین صورت ام توی بنانو فجعلہو نسبا تم پت کرنو توی خاندان پد حسب و نسب کرنو پد تو دی خطر کرن خاندان در خاندان پد وصحرا اور بے کرنو پروردگارن تو دی ہوور پد آیات مبارک سنجو بکر بے ایک پھر ریپیٹ آیا وہو اللذی خلق من الماء بشرا سوچ پروردگار عالمین آپ پھر سے تک انسان بنو کچھ سمجھو فاطمہ چھو کرہن مازی فرمو نے کرہن ماز فرمو کرہن ماز پدر چھو فاطمہ سوری کرہن ماز فرمو ہم داد رکھے نکی مگر آن رکھا چک کرہن ماز اچھا جاگ وطان یہ چھے یہ کرہن ماز دکر چھے حوال کرا کوری مول چھو دلان کور پرات اگر
إسماعيل الشفعي كور كرهن ماز تكر آسا يشي يتكر جهوال كران اگر امس تا سختی آئے مائل الشفعي سیرت كران اگر امس تا مومنی پریشنی آئے مائل پریشان كسان كاج امسن كرهن ماز بدون كي تلوات يستر تاك سوستو امسن كرهن ماز چال جهوال حضور فرما فاطمہ چمیانی جگرک ٹک عائشہ صدیقہ کرن بیان دمن میں وش محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باریا لائف وش میں غمگین آسان محمد عربی صلی اللہ بس اس کرا عرض یا رسول اللہ میں ونن میں کیا کروں ازواج مطہرات آسیون ساری اینے کھانداری میں تاجدار سے کم سے کس خوش فرموز میں من فاطمہ میں من فاطمہ بس خوش شرم ہم کو مگر آتی شرم ہم کو مگر آتی حضور اس فرمان فاطمہ فرمان فاطمہ اس بروخ کر گیا حضور اس کے دفعہ ساری گم گئی میں دوں کہاں حضور سے شام اس ودا صبح وقت بول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح نماز پڑھنا وان صحابی آئی دبک یہ اساس بڑ موجا آخ سہزائی حبش پر واپس حضور فرموس میں نشید یہ لی بروکن آئی آئی حضور فرموس سلام علام کر فرموس مین کور وشتن اڑوات ما وشتن مین کور عرض کرو یا رسول احمد وشمز فرموس کا تھان دس مز وشتن زام تر سن پر سن تو شو یہ دی سری شو کوئی کوئی ہند تھا کیا چا یہ چھن مانس ما یہ چھنان بات کہ نہ ہے کرن تے چڈی زین جی چین اس رشتہ چھل چھانگری تے می ساتھ خدا رج گسا ایم ساتھ کوئی ہند مالس پٹن اندرونی شو سا آسان وہ کس رت کوئی خبر کا تھا حسن مزر فرمو چمو مستن میں لختی جگر عرض کرن تاج دارا مشن فرمو کا تھا دس مز مشتن الله قتل دس مز مشتن پوزیشن کیا ہے دبن ون میں سو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میا وچ کی پڑھی مشتن موجی جلدی ون میا وچ اس اوٹی نی پر سوا عثمان اس ذات نے تھپ کرے پاتا بیٹھ گئے صبح بے وش سکات پر سوار اوٹنی پیڑ بچھے سوار اور تھاپ کرت کو سوس پکنا حضرت عثمانی زنور ہے رضی اللہ اور تان کیم سن پر سوزور تو مچو مچو تو یہ چیز تو شو پر کات پر سن فائد ہے امی کل سن انہیں پانی کوری پر سن کی مین کور کات حال کس مز بشتر اس کور کات پر بشتر اوٹنی پیڑ سوار عثمان وشمز لاد میں تھاپ کرے وچھو وہ کردار کیا چھو رسول رحمت سن وین تل حضرو دست مبارک تھو کیا تل حضرو دست مبارک فرمک پروردگارا حضرت عثمان اس کر ایم کھنڈ بیڑی ہو اتائیں کو سن کو بڑی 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 کو سن کور یعنی کور وچ آباد محمد عربی یعنی کور وچ آباد گمس یعنی کور وچ میں عزت تدیوان یل کور وچ بی آرام دج وین کا شو دعا آہا بابن کوش پر زام کرے وین تل رسول رحمت و دست مبارک تھوت اس پروردگار حضرت عثمان کر جناب کیا جے تم چھنے مین کور تھامس آبا تم چھنے مین لختی جگر تھامت آبا تبائی فرمو الفاطمہ تو بدعت منی فاطمہ چم یعنی جگر تکر یعنی کلیج تکر یہ فرمو اپنے سوری کرہ نماز کے توائی چھ داگ آسان اسماعیل اسماج توائی چھ یہ داگ آسان تو ایسے تجربہ ناستے بوزمت زا تجربہ ناستے بوزمت ان صبح ان بازش چھ وطان تو اس آزو سبو پریشان مربا آزو سبو خبر سچا تھی خبر سچا تھی اسو کنیکشن اسو محبت حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کوری نیو عزت مرحبا کورن دیو عزت دیو کورن عرض کرو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امس کوری کیا مقام یہ امس کال تان کا مقام ہی ہو اس کال تان اس دفنی ون زندہ ہی کرن اس کال تان اس زیرہ ایک ونی گرس مز ماتم اس وقت
دپیو اکھ واقعہ یاد حضور سے تشریف فرما صلی اللہ علیہ وسلم اکس کوری گزرو مول تی موش تی گئی تی مربا کیا گئی کور گئی تی نش مولی نش موجی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے تشریف فرما فرمان حضور سے امس کوری کن مشان کرنا آز یت محفل دن نظر کرم کرنا حضرن دن نظر کرم حضور سے امس کوری کن مشان من دبون ہیش کوری شبرو کرن فرمان ادگو نفرا کھڑا فدا کا یا رسول اللہ حضور حضور دیتا حضور حضور فرمس تیخ کم گاو فرمس با حضور سے امس کوری بیتر مربا با حضور سے امس کوری بیتر فرمس سے کیا کرن ہم بہز رچ بیڈی ونی لول سان صبح کس رچ پیتر بیڈی ونی میسی دیو جواب کس رچ پیتر بوز کوئی کیا کرزی ہے پیتر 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 دبن بر رچ حضور کر تبسو فرموز بے بیک تل اتھو فدا کا یا رسول اللہ بہز حضور فرموز دوی کم گم فرموز بہز بہز معصوم سبحان اللہ سبحان اللہ بہت گوز محسوس حضور فرمو آج سے کیا کرا ایش اساس محس آپ سنا ایسی جاد بہت رچ حضور ان چشمان مبارکوں کی اجیری حضور سے بدا پھر آج ناگا کے کرکا فدا کا یا رسول اللہ زوان دن دا چی پہی نمبر فرمو صدق کم دا فرمو بہت گوز محفوظ فرمو سے کیا کرا فرمو بہت رچ یا رسول اللہ حضور چھوڑا لیر شبیہ نظرت ابو بکر بن صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم کو عرض فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ تو کیا جذب ہے تو وہ شدی رس کسی اموائی لگے کھڑا ہم اس کسی امواجی لگے کھڑا تو ایک اسو خوش کسی بدن کیا شو فرمز عثمان ہم چھتی من ہم کوری میں زندہی دفن کرا ہم چھتی من ہم کوری سیت اس منحو زیادہ ہم چھتی من ہم اس کور سے سوس خاندانی رجدان کرت مار دیو عرض کرن تاج دارا ہم چھتی من مگر چین کردار بدل اللہ ہم چھتی من مگر چین گفتار بدل ہم چھتی من سنگ دل مگر چین کردارن گفتارن رفتارن محبتن اشتر بدل بدل جا انسان اگر آز دیچے اندر سو جہالتی تل کیا فرق سو چت دمن مز یم زندہ اس پنن کورن دفن کر کور سیت گست مولیس پین دعا کرنی خدایا ونی کر زمین آبا و کر زمین میں سفاظت ایگو سیت ماحول سون بنن کور سین گز باسن بڑ رحمت سائی گئی بڑ عنایت سائی گئی بڑ عنایت سائی گئی حال حال ایگو سبا حدیث مبارک پران فرمو حضرت محمد عربی فرمو یمن بائن اخ گینی آئین نصیب بس یمن پائن اکھ دینی آئی نخیب اس فت کرک تمیز دینی عزت تحتر آئی تمیز دینی گزک دینی تعلیم شریعتی تعلیم شریعت اختقاض کرک مور قیام تک دوکر سو پائن سبوری تم بائی بنن جنت تمن بائی ملک دعا کرا یم اکیس زینی کرن خدمت یمن زاسن تریاسن تی ہند عالم کیا آس تی ہند عالم کیا آس تو مسلمان یسیب سیوانوین ایسی مائی محبت چھو بیڑی بینیو صبح یہ گیس گیس با امس مردستی آسو خاتون تی آسو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ وچھو کیا بیلنس استم کت پٹ استم اخ کس خدمت کران بز پان وی آز اگر کور زین سو تھائی مردس منت مرد چھو زینان سو تھوا زنانی منت تو چھا سمجھ بہرحال حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ خانداری یہ گئی در خدمت محمد عربی کوری بوز چون کردار خاندار اس متعلق کیا گس چون رویہ اس عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے خاندارین گئی کوت در خدمت محمد عربی اشنا مرا تو اچھا ترمت اکثر دماغن زنان ہی کم ہوئی کیا گئی حرام استاغ کپر گئی کیم کر حرام کتیر چا حرام
سناني غير شرعي زين يعني يس قوم شريعت خلاف بس کمائی سے سا کمائی چلے ضرورت اگر شریعت کس دائرس تحت آس پنس خاندارس مدد کرن چو سنت تایس اصول بوزمت تایم شباریات کاسن زکاة دیوان تب سب مولی صاحب کیا بنا جمعہ دو یہ نا زکاة تک دو ہوائی تھی کیا دبا دبان زکاة دیزو بروا زکاة مگر گڑھات سے زوک بانی نرشت دار گڑھ سے زوک توی وی زوگڑ پانی نماز مواز کا گریئے کیا زی وپرس دن اسمرشی اکو ایک سواب پانیس دن اسمرشی اکشی زکاة تک سواب بیچی رشت داری اکشی زکاة تک بیکی رشت داری اسا وزن کو مرد گریئے مزن گو مرد کریم اچانک آئیم اس گروت اچانک آئیم اس خدا رچن مصیبت ون جو دبیم پنی خاندار نیل اپس پنسا ساز محر مزدان تان کر حب کار بار ہوئی ام کیا باقی چیز امیس کچھ دماغا چکا سا یہ پرمتر کہ چون گو چون تو ہم سنگو چون کبر تو کہت آیا ساز امیس نشنا برنو کھاک رچن کہ میں ماچو پنر خاندار ہے یہی ماچو مصدائی کیسے شمیش مولک مربائی چمیش امیس پر چھن کسی اتھا تو دبی امیس مگر زور زبردستی ہے باقی چیز امتنگ آز باز رسمس چلان چھ مگر اکثر شکستروں میں دماغن مز خاندار نیز کمائی کیا چھ حرام نہیں حرام کمائی اگر مرد دیزینی سچ زنانی پرتی حرام شرط چھو اگر مردن حرام پوسک ہوئی مردن حرام تم چھنا زنان پر حرام اتھر پر اگر زنان دی اصل حرام بیتھی پوسک تم کاس پر حرام پانس پر تھی گئے ایستی آیانس پر تھی گئے ایستی مگر عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ ابن سیس خانداری یہ تلساس کر کے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ ابن سیس خانداری گئے در خدمت محمد عربی اتھر تشریف تون آتی عرض کرن یا رسول اللہ حتیز میں ایسا خاندار زیانان میں کہیں آہا بڑی ون زیانان میں زیانان چھس بپ سہوشم یعنی زیان نماز کیوا سہوشم یعنی زیان نماز کیوا ام کیا کر شکایت حضرت محمد عربی حضور وش کیا الفاظ فرمیسیم تھا میں ان پوری ہاں دیتاو اس سے ریاد فرمیسیم پر ممارد چھو پنی کمائی مز سیلے کچھ نیکی زیانان اد آز شخص سے پنی کمائی سے خاندارس سے نیکی زیانان اد کھا کیا چھس چشینا نیکی زیانان چشینا عمل کرنا چشینا وطن دبیو چانی خیدر شنا جنت جانا یہ بناو کک بیل ہے مگر احتشو از اتار چڑا بیرات حقوق المزیل اسم شو مرد حضرات از دیدو زنی خود زیاد فوقیت مرد زنی خود زیاد مگر وجہ کیا چھو چھو کمیس پر کارچ کرا ام پتن رود یت نکاس مزن یعنی امس خاتونی کیا پیز کرن خاتونی چھو یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اگر خدای سپت کنس سجد ایسی کرن تیل دمائی بھو حکم پنیس خاندار اس کا سجد اگر جنیس خاندار اس کا کنسید یون ناپسند چھو تیت گسو یاسو ناپسند اگر چینیس خاندار اس کنسید یون پسند چھو تیت گسو یاسو پسند آسو یہ فرمو حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یس خانداری پنیس خاندار سن نافرمان بلی یعنی اگر ام نافرمانی کر شام نماز صبح چی نماز تام چھو لانت پر برسن اکثر بیشتر چاہز خاندار نے وہ ساران آسا خاندار بین ریزی چو حدیث مبارکی فرموک اگر غمری تی پھان کرکے میس پہ پتا گرن کنی دو پھراکی ازاران ہاس یا کین آنازی دبی چوشمک میں غمری یتوی مرا با چوشمک میں غمری یتوی بیت داخت دوہس کی تاغن یہ میں دو خاندر کریو تو من شخصم سے بیچارین یہ مہتوز یہاں آئی من زمیارین چھنک تا تھائی تی من چاہزن پھائرین گئی تا تو چھا سمجھے ماں یہ چھو تاک دوست پر وہوان یہ دو ایمن نکاح ثبوت حالانکہ یہ دو چھو کیوں مقدس آسا یہ نکاح در کہ اللہ تعالیٰ سن عرش چھو حلال بڑی ورش صبح کون عرش
خداي سن عرش رب دبن مالكن هو ملكو كو دليل آس كازي عرش شلال فرمو چس فلين جاي شرن نکاح سب دن دن فلين جاي كاش سب دن نکاح يكا چارن آت دوستو بو يعني يوتا چون خيالي روزان يتا چه کنٹروورسي گسان يشو پتا دوست آسان وحوان استاد تواي فرمو النبي رحمة الله فرمو ميوش جنت ميوش جهنم دي مگر خاتون وشم زاد جهنم اسمس عرض کرو تاج دارا وجا كيا فرمو وجا چو تم چو پنس خاندار اسمنا عمر مز اگر اکلت نا فرمانی گئی امس خاندار اس بیچار امسا اتار چڑا تم چو ميوش چو عمر یت یہ حالات أمس كوري پر سمجھن مون جنت جهنم چو مينن خاندار سنگن خرن أمس پر زيزي زيزي أمس دعا کر أمس ان دعا اتاك بطن چو پت مرد حضران فرم كل دنیا ان مطاون ساري کائنات چاك نعمتا او مردا چاني خطر چو بہترین نعمت نیک سیرت خاتم بڑی بڑی من نیک سیرت امی حصول خطر تھا شریعتن کی پابندی یعنی اخ پابندی تھون مہر بڑی من اس کیا ساری ساری بنی کیا مہر مہرش پابندی تھو شریعتن جادادش وادادش وہ سب چیز تو الگ ہے مہر چھو مین چیز بڑی من سے مہر چھو الہ ماشاءاللہ من چھو آمس بار یا پھرا وان چھو سمجھو مدن کی مہر کیا آگے سے آسن کے میسن مگر یہ ریس وشان چھو تک مطلب ازگ دور وان چھو کوری مول میں ون تو اتا انت اس یت اگر گبر مول حیثیت چھ بہت ات ات میں پھر مزا سوس کون جائے کوری مول حیثیت تی بہت مش پانس تی زبر چھ تہ مست اسن واری ہن کوری کوری مول ان پائز نہ مہرس میں زیادہ ڈیمانڈ کریں اگر چھ اجازت چھ اگر چھ اجازت اجازت شن پابندی کے مول بوز حدیث حضور فرمو اگر کور مے مہر کوئی عہدس برابر کت برابر ہے کیا کان دل چھکس وہ کر فرمو یوتان دیکھ قریب گئے جس نے کھیل کیا گئے ختم مگر نہ سو رہی تھی یہ تو حضور وقت یال یعنی وقت اس پرواز کر سے پرواز من چھن تراوی محبت شراز حضور فرمو یس مہر مگنس مسکور نرمی کر سوچ بڑی ونی سبا یعنی وقت اس مر گیا مگر محبت شراز ترواز کیا اگر مہر گسی زیادہ نکاح گسن نہ تیلے امی انداز میں وش واری ہن جائن حال حال سی مز پو اڈن مکلن نکاح مہرس مز تھاو اڈن چو پیون زوز تر تر کنال مہرس مز تھاو دراصل چو اس آخر کس پر بروس ہوت ہوت اشن اخ کس پر ٹرسٹ کرن کی یم حالات اس مد نظر چھ اکس گبر مولس اکس کوری مولس یم حالات اس ایت پر بچان چھ تم حالات تو چھ وات میں مٹ یا امتحان اس پر کہ اش دم وے اگر 5 لاج دی کیا پتہ پگما درس بار چھوچ اس نہیں پاتا تو چھ سمجھ پانس مس ان اسلامی رنگ مہر کریو معقول حساب کم کریو تم انداز کریو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمو نکاح بنائیو سست زنا گس پانے ختم بے حیائی گس پانے ختم بے شرمی گس پانے ختم بہرا مہر چھ اتنا سو چیزا یس جنت اس مزا اٹھائی کر مرا با کہتی جنت اس مز یعنی کہ چیز ہے آدمس یل دنیا اس میں آ پت دی تھاس مگر نکاح تو مہر ان چھ سو چیز یم کا جائے اے بڑی من ہس کا جائے ان آدمس زائی حضرت ہوا لڑکان کر پھٹی حضرت ہوا فرمان ایم ہے دست مبارک تلن حکم ہے آدم رک جا آدم کی حس کر پروردگارا کارسم مہر آدھا ربا یہ کس مہر دیو سون چین روح یہ دے سوری چونی یہ دے خزان در خزان در فرموس ایم خورتی زیادہ قیمتی چو آخ چیز اس جنت سے بھی زیادہ قیمتی چیز تجھے دینی ہے چشی جو حتا یہ تھا چو پروردگار ہیر آب بدل گا تھا شمسن تن وتر چاندن تن وتر وہ کیا دے اس مہر اس سے بھی زیادہ قیمتی چیز دینی ہے ربا یہ میں خود تشا زیادہ کا قیمتی چیز آ آ سوئی کر مہرس مس پیش آگا کیا پرویم اس نبی اس پر وہ ضرور گو نسل انسانیت اس اگر کن چلد میں سچس بائیس محمد رسول اللہ و والد و ما ولد لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد قسم چم رب حوا قسم چم ووالد وما ولد مال سنت بشرين كوسا سما قسم
خداي خداي رب دبان مي چو قسم مول سن تو بي قران تي نو تي من گچو مي خطرناک پي قراني مجيد اس مي چو رب دبان مي چو مول سن بي شيرين قسم ات قران اس مز دبان لام يلي ولم يولد ولم يكن له كفوا احد رب چي دبان مي چو شي مي شر خاندار ني يدر كم سن قسم خبر مفسرين نو کر ز تفسير فرموك اه ووالد وما ولد مول تي مي ادم بربا مول دبیت گو آدم نیچی دبیت گئی پور کائنات لوک آدم تا آدم سن زریعہ فرمان بیاغ بوزوا مول دبیت گو محمد رسول اللہ کیا سر سن زریعہ تا شکرین لجمز کم سن سوئی حضرت محمد عربی اور اولاد دبیت گئی پور کائنات لوک رب سے دبن میں چو قسم پنیس ٹویٹ حبیب سن بے تمام کائنات چن لکن ہن یہ عزت یہ احترام یہ جاش پر امسان پرد سبت حضور اللہ تعالیٰ فرموز وہ درود پر امسی تاجدار اس پر درود پر یہ گئی تھی حلال گو درود سے یہ چو لوگ نسل انسان اس کیا کن پروردگاری عالمین ابوزید عمل کرو تو